اے آر وائی نیوز کے غازی سر عام کے نمائندہ اینکر پرسن اقرار الحسن پر قاتلانہ حملہ، انٹیلیجنس بیورو کے اہلکاروں نے ان پر حملہ کیا، شدید تشدد سے اقرار الحسن بہت تشویشناک حالت میں عباسی ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے۔ اقرار الحسن پر لائیو کوریج کے دوران حملہ کیا گیا، اس حملے کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ اقرار الحسن پر حملہ نئی بات نہیں، اس سے پہلے ان پر کافی حملے کیے گئے، مگر میں سلام پیش کرتا ہوں اس عظیم محب وطن پاکستانی اینکر پرسن پر، جس نے ملک سے کالی بھیڑوں کے خاتمے کے لیے ہمیشہ اہم کردار ادا کیا ہے۔ نہ صرف کرپشن کا خاتمہ ہو سکتا ہے، بلکہ اس میں ملوث تمام لوگوں کی نشاندہی کرنے والے اقرار الحسن کو ہمیشہ ٹارچر کیا گیا، اور انہوں نے اپنے وطن سے محبت کا ثبوت دیتے ہوئے اپنے حوصلے بلند رکھے۔ ہم ان کی حوصلے اور جرات کو سلام پیش کرتے ہیں۔ اقرار الحسن، آپ سلامت رہیں، آپ کے لیے ہماری بہت سی دعائیں ہیں۔ انشاءاللہ جو حق کی آواز بلند کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا ساتھ دیتا ہے، تو انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں آپ دیکھیں گے کہ یہ آواز پوری دنیا کی آواز بنے گی۔